سوریا عظیم ہسپتال میں دو روزہ فری آئی کیمپ کا انعقاد۔ پہلے روز لوگوں کی بڑی تعداد نے آنکھوں کا چیک اپ کروایا، مریضوں کو مفت ادویات بھی دی گئیں۔ امیر جماعت اسلامی لاہور، ذکر اللہ مجاہد اور ایم ایس سوریا عظیم ہسپتال، بریگیڈیئر ریٹائرڈ ڈاکٹر ارشد ضیاء کا کیمپ کا دورہ، مریضوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ذکر اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ کیمپ کا بنیادی مقصد مستحق مریضوں کو این کے دینا اور فری آپریشن کرنا ہے۔ یہ بالکل فری ہے، یہاں پہ ہم نے جو بہت اچھے کنسلٹنٹ جو ہیں وہ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں ان کو، اور ادویات ہم مفت دے رہے ہیں۔ اس طرح سے این کے فراہم کر رہے ہیں جن لوگوں کو نظر، جن کی ویک ہے، اور اس کے ساتھ یہ کہ ان کا جن کے آپریشن سجیسٹ ہوں گے تو انشاءاللہ اگلے دو دنوں کے اندر پھر ہم اس کیمپ کے بعد ان کے آپریشن بھی کریں گے۔ ذکر اللہ مجاہد کا مزید کہنا تھا کہ سوریا عظیم ہسپتال میں مستحق مریضوں کے لیے ڈائلسس کا بھی جلد آغاز کیا جائے گا۔ کیمرامین بلال احمد کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔